سیکشن میں آپ نے بھی شاہ فرمایا تھا کہ دنیا عدل پہ اللہ کے نظام پہ، ایک قدرت ایک مشیت الہی، قدرت الہی، تو میں تو اس کی تعریف بیان فرمائی اور کیا افضل ہے، قدرت افضل ہے یا مشیت افضل؟ دیکھو قدرت مشیت کے تحت ہے، اب جو چیز جس کے تحت ہے افضل کون ہوا؟ جو بڑا ہے، جو بڑا ہے، تو بڑی مشیت ہے اس کا مطلب ہے. اچھا قدرت تو معنی جاننا اور مشیت کی ذرا معنی بیان. قدرت کے معنی اختیار رکھنا اور مشیت کے معنی علم رکھنا. علم اختیار سے زیادہ طاقتور ہے، کیونکہ علم بتاتا ہے اختیار کہاں کرنا ہے استعمال، اختیار نہیں بتاتا کہ علم کیسا ہوگا. اس لیے معیشت جو ہے قدرت پر حاوی ہے اور قدرت جو ہے معیشت کے تحت ہے. معیشت اللہ کا علم ہے اور قدرت اللہ کی قوت، اللہ کا اختیار. تو اختیار وہ اپنے علم کے تحت استعمال کرتا ہے نا، دوسرا اختیار استعمال نہیں کیا جا سکتا. تفصیل تشریح بیان کرنا، ایک کلاشن کوف پہ 30 گولیاں بھر دو اور اس پہ روٹری پہ رکھ کے اس کو اسٹارٹ کر دو کہ وہ گھومتی ہوئی چلتی رہے، گولیاں چلا برساتی رہے، تم بھی مارے جاؤ گے، اپنے بھی مر گئے غیر بھی مر گئے ہیں. یہ کیا تھا؟ اختیار تھا، قدرت تھی یہ کہ گولی چلانے پہ وہ قدرت قادر ہے، وہ چلا رہی ہے، اس کو مشیت تو ہے نہیں کہ اس کو مارنا ہے کس کو نہیں مارنا، انہوں نے سب بھی مار دیا. اب کسی ایک کے ہاتھ میں ہو اس کو دو دشمن کا پتا ہو کس کو مارنا ہے، تو وہ صحیح کام کر رہی ہے. تو مشیت کے تحت جب قدرت کام کرتی ہے تو وہی بہتر ہوتا ہے، اور ہمیشہ کا قانون یہی ہے کہ قدرت مشیت کے تحت صاحب امر بھی ہم نے مشیت کے تحت مشیت کے تحت صاحب امر کا حکم کہاں پر نافذ کرنا ہے؟ دنیا میں کرنا ہے نا. کس پہ کرنا ہے؟ لوگوں پہ، ناس عوام لوگوں پہ کرنا ہے. اور کون لوگ اس کی حکم میں آتے ہیں اور کون اس کے حکم میں نہیں آتے؟ جو ایمان والے، ٹھیک ہے. نہیں اب یہ کون سمجھائے گا قدرت امر کو؟ جزاک وہ معیشت ہی سمجھائے گی نا عمر کو کہ معیشت کیا ہے. جسم میاں معیشت کو ہم علم کہیں گے یا مرضی؟ معیشت و مرضی یہ مطلب کہ مترادف ہے، ہم مانا ہے یا مرضی بھی کہہ سکتے ہو، علم بھی کہہ سکتے ہو. رب کے معاملے میں یہ دیکھو، رب نے جب کائنات بنائی تو اپنے ارادے سے بنائی، یہی کہا نا کہ میں نے ارادہ کیا کہ میں جانا چاہوں، کہ میں نے چاہا کہ میں جانا چاہوں. لیکن قرآن میں کہتا ہے کہ جب ہم کسی چیز کا ارادہ کرتے ہیں تو اس سے کہتے ہیں کہ ہو جا، یعنی کن فیکون، تو وہ ہو جاتا ہے. کس چیز کے ذریعے ہو جاتی ہے؟ ارادے کے ذریعے. ارادہ کیا ہوا؟ اور قدرت کیا ہوئی؟ فیکون تو اس کا عمل ہے، کن کا ہو جانا ہے نتیجہ ہے اس کا. لیکن قدرت کن تھی اور مشیت ارادہ تھا. اب اس کی مرضی اس کے علم میں شامل ہوئی تو آگے ہوا نا، مرضی علم کے ساتھ ہی ہے نا، علم سے ہٹ کر تھوڑی ہوگی. اب کائنات جو بنائی تو کائنات میں جو کچھ ہونے والا ہے وہ اس کے علم میں ہے کہ کائنات میں کیا ہونے والا ہے. اب اس کی مرضی اگر یہ ہوتی کہ کائنات میں سارے کافر ہوں
تو ان بچاروں کو کفر کا کیا کیوں سزا؟ اس کی مرضی تھی سارے کافروں، تو رب کی مرضی تو بندے کی مرضی پہ غالب ہے نا، اور اس کی مرضی یہ ہوتی سارے مومنوں، کیونکہ میں نے تو چاہا کہ مجھے جانے، تو سارے مومنوں تو جان سکتے تھے، سارے مومن ہوتے تو ثواب کس بات کا ملتا ان کو؟ رب کی مرضی غالب تھی، کہ ان کو اپنی مرضی سے مومن بھی کرے اور ثواب بھی دے، پھر کیوں کہا کہ وہ یہودی و منتشا کہ ہم اپنی مرضی سے ہدایت دیتے ہیں، تو پھر کافر کے تو کوئی سزا ہی نہیں ہے، نہیں جو انصاف کرتا ہے اس کو ہدایت دیتے ہیں، جو ہدایت کو قبول کرنا چاہتا ہے، جو نہیں چاہتا اس کو ہدایت نہیں دیتے، یہ بات سب رب کے علم میں ہے، رب کی مرضی نہیں ہے کائنات ایسے چلے، لیکن اس کے علم میں کیسے چلے گی یہ، جتنے مومن ہوں گے جتنے کافر ہوں گے، اسی لیے پہلے دوزخ بنائی کہ اس کے علم میں تھا جتنے کافر بھی ہوں گے اس میں، جب اس سے بغاوت کریں گے انکار کریں گے، ایسا اور اتنے مومن بھی ہوں گے جو مجھے مانیں گے میری اطاعت کریں گے، ان کے لیے جنت بنا دی، بیچ کی کوئی چیز بنائی؟ دنیا میں بننے سے پہلے ہی جنت اور دوزخ کا بننا کیا عمل ہے، یہ اس کی علم میں تھی بات، یہ جزا اور سزا کا ایک کانسیپٹ ہوگا، ورنہ اس کے بغیر کائنات بیکار ہے، غالب کہتا ہے نا حبیث کو ہے ناشاد کار کیا کیا، نہ ہو مرنا تو جینے کا مزہ کیا، کیسے پتا چلتا اگر موت نہیں ہوتی تو زندگی کیا چیز ہے، اور کفر نہ ہوتا تو ایمان کیسے پتا چلتا، ہر چیز اپنی ضد سے پہچانی جاتی ہے،